اور اس بات کے اوپر عمران خان کو مجبور کیا جائے گا کہ فرانس کے ساتھ صوبائی تعلقات کو منقطع کر دیا جائے، فرانس کے ساتھ تجارتی تعلقات کو منقطع کر دیا جائے۔ اگر خان نے ایسا نہ کیا تو اللہ کے فضل و کرم سے علامہ شہید کے بیٹے اور حبیب الرحمان کے فرزند سرزمین پاکستان کو اپنے نعروں کی گونج کے ساتھ ہلا کے رکھ دیں گے، اپنے اجتماع کے ساتھ حکمرانوں کے کثرت شاہی کو ہلا کے رکھ دیں گے اور اسلام آباد کے ایمانوں کے پرچم نبوت کو لہرا کے رکھ دیں گے۔ حضور اقدس کی ناموس کے لیے بھی قوانین کو بنانا پڑے گا، اگر قوانین کو نہ بنایا گیا تہذیبوں کے تصادم کو نہیں روکا جا سکتا، اگر قوانین کو نہ بنایا گیا ملکوں کے اندر بھوریزی کو نہیں روکا جا سکتا۔ حضرات گرامی قدر، ہم اس بات کا اعلان کرنا چاہتے ہیں اور اللہ ولی البصیرت دے گا، اندر کا جرم اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے کہ اس کے خلاف اعلان جہاد ہونا چاہیے، لیکن عمران خان کے اندر یہ جرم کر بلبلا موجود نہیں ہے اور دنیا اسلام کے حکمرانوں کے اندر وہ ہمت اور حوصلہ موجود نہیں ہے کہ ہم نے قرآن کے خلاف اعلان جہاد کریں۔ لیکن حضرات گرامی قدر، ہم ایک کام تو کر سکتے ہیں، تجارتی بائیکاٹ بھی کر سکتے ہیں، سفارتی بائیکاٹ بھی کر سکتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، کوئی علامہ شہید کو گالی دے اور ہم اس کے چہرے پر تھپڑ مارنے کے قابل نہ بھی ہوں تو حضرات گرامی قدر قطع تعلقی کا راستہ تو ہمارے پاس باقی ہے۔ حضرات گرامی قدر، جو میرے کملی والے کو گالی دیتا ہے، جو میرے کملی والے کو برا کہتا ہے، جو میرے کملی والے پر سب شبن کرتا ہے، حضرات گرامی قدر، نہ اس سے تجارت کی جائے گی، نہ اس سے سفارتی تعلقات کو استوار کیا جائے گا۔ پچھلے سال انگلستان جانے کے لیے برمنگھم ایئرپورٹ کے اوپر اترا، برمنگھم ایئرپورٹ کے اوپر بہت بڑا ایک فلیکس بینر لگا ہوا تھا جس کے اوپر یہ الفاظ تحریر تھے، ابیوز ول ناٹ بی ٹالریٹڈ، گالی کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ حضرات گرامی قدر، یہ اہل مغرب کا تھوڑا معیار ہے کہ امیگریشن کاؤنٹر کے اوپر بیٹھے ہوئے لڑکے یا لڑکی کی تو گالی نہیں دی جا سکتی، لیکن سید الانبیاء کو گالی دینے کے لیے آزادی کے اظہار اور حریت فکر کی بات کی جاتی ہے۔ حضرات گرامی قدر، ہم اس اجتماع میں اس بات کا اعلان کرنا چاہتے ہیں، اگر ایک انسان، ایک ادارے اور ایک عدالت کی عزت کے لیے قوانین کو بنایا گیا ہے اور روئے زمین کے ادارے، روئے زمین کی عدالتیں، روئے زمین کے منصبدار سب اگر جمع ہو جائیں تو کالی کملی والے کے جوتے کے تلوے کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے۔ حضرات گرامی قدر، حضور اقدس کی ناموس کے لیے بھی قوانین کو بنانا پڑے گا، اگر قوانین کو نہ بنایا گیا تہذیبوں کے تصادم کو نہیں روکا جا سکتا، اگر قوانین کو نہ بنایا گیا ملکوں کے اندر بھوریزی کو نہیں روکا جا سکتا۔ حضرات گرامی قدر، ہم اس بات کا اعلان کرنا چاہتے ہیں اور اللہ ولی البصیرت اعلان کرنا چاہتے ہیں، وہ فرانس کے صدر کا جرم اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے کہ اس کے خلاف اعلان جہاد ہونا چاہیے، لیکن عمران خان کے اندر یہ جرم کر بلبلا موجود نہیں ہے اور دنیا اسلام کے حکمرانوں کے اندر وہ ہمت اور حوصلہ موجود نہیں ہے کہ ہم نے قرآن کے خلاف اعلان جہاد کریں۔ لیکن حضرات گرامی قدر، ہم ایک کام تو کر سکتے ہیں، تجارتی بائیکاٹ بھی کر سکتے ہیں، سفارتی بائیکاٹ بھی کر سکتے ہیں۔ حضرات گرامی قدر، کوئی علامہ شہید کو گالی دے اور ہم اس کے چہرے پر تھپڑ مارنے کے قابل نہ بھی ہوں تو حضرات گرامی قدر قطع تعلقی کا راستہ تو ہمارے پاس باقی ہے۔ حضرات گرامی قدر، جو میرے کملی والے کو گالی دیتا ہے، جو میرے کملی والے کو برا کہتا ہے، جو میرے کملی والے پر سب شبن کرتا ہے، حضرات گرامی قدر، نہ اس سے تجارت کی جائے گی، نہ اس سے سفارتی تعلقات کو استوار کیا جائے گا اور اس بات کے اوپر عمران خان کو مجبور کیا جائے گا کہ فرانس کے ساتھ سفارتی تعلقات کو منقطع کر دیا جائے، فرانس کے ساتھ تجارتی تعلقات کو منقطع کر دیا جائے۔ اگر خان نے ایسا نہ کیا تو اللہ کے فضل و کرم سے علامہ شہید کے بیٹے اور حبیب الرحمان کے فرزند سرزمین پاکستان کو اپنے نعروں کی گونج کے ساتھ ہلا کے رکھ دیں گے، اپنے اجتماع کے ساتھ حکمرانوں کے کثرت شاہی کو ہلا کے رکھ دیں گے اور اسلام آباد کے ایمانوں کے اوپر پرچم نبوت کو لہرا کے رکھ دیں گے۔
حضرات گرامی کر، ہم لا قانونیت کی بات نہیں کرتے، ہم بغاوت کی بات نہیں کرتے، ہم قانون کو اپنے ہاتھوں میں لینے کی بات نہیں کرتے، لیکن ہم یہ بات ضرور کرتے ہیں، اگر شاطم رسول صدائے موت کا مستحق ہے تو اس کو صدا کو دلوانے کے لیے دنیا بھر کے اندر قوانین کا قیام ضروری ہے۔ حضرات گرامی قدر، دو برس قبل بھی حضرت رسول اللہ کی حرمت پہ حملہ کیا گیا۔ حضرات گرامی قدر، آپ کا یہ گناہ گار بھائی اور آپ کا یہ گناہ گار بیٹا سرزمین برطانیہ کے اندر موجود تھا۔ الحمدللہ میں نے برمنگھم کے اندر، مانچسٹر کے اندر، گلاسکو کے اندر ہر مقام کے اوپر اس بات کا اعلان کیا، ہم نے اس بات کا ڈنکے کی چوٹ اعلان کیا، وہ ایک انسان کی عزت کے اوپر چل بلانے والوں اور ایک ادارے کی حرمت کا نعرہ لگانے والوں، تمہیں 1.5 ارب انسانوں کے مبتلا کی عزت کے لیے رکھوالی کرنا ہوگی، تمہیں یہاں بھی قوانین کو بدا کرنا پڑے گا۔ حضرات گرامی قدر، کہ آپ یہ کام کروانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ، کہ آپ حرمت رسول اللہ کی جنگ کو آئینی قانونی دستوری دلائی کے ساتھ منوانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ حضرات گرامی قدر، اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے ہمیں جذبات بھی دیے ہیں، احساسات بھی دیے ہیں، قلم کی نوک بھی دی ہے، زبان کی جو ہے ادائیگی بھی دی ہے، ہمارے اندر جذبہ بھی ہے، ہمارے پاس دلائی بھی ہیں، علم بھی ہے، براہین بھی ہیں، انشاءاللہ ان تمام کی تمام طاقتوں کے ساتھ ایمان کی قوت بھی ہے، اللہ کی تائید بھی ہے، حضرت رسول اللہ کی محبت بھی ہے، انشاءاللہ ہم اس جذبات کے ساتھ حضرت رسول اللہ کی عظمت کے مقدمے کو اس دنیا کے اندر لڑ کے دکھائیں گے، اور شاطمین رسول کو انشاءاللہ اس دنیا سے بلا کے دکھائیں گے، اور تہذیبوں کے تصادم کی غلط خواہش رکھنے والوں کو انشاءاللہ کارنر کر کے دکھلائیں گے انشاءاللہ۔ حضرات گرامی قدر، کہ آپ یہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ، کیا آپ حضرت رسول اللہ کی عظمت کا پھیرا لہرانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ شب گریزاں ہوگی آہر جلوائے خورشید سے، اور یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔